अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जनवरी 2025 की 14 तारीख है, मंगल का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 8:30 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार से मुतालिक है, जिसे 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा है। एक और स्मार्ट इकदाम, एक और स्मार्ट मूव, और ये वाला जो फैसला है, इसके बाद इस फॉर्म 47 की जाली सरकार को 440 वोट का झटका लगने लगा है। ये इकदाम क्या है, इसकी तफसीलात क्या है, पॉइंट टू पॉइंट आपके सामने रखूंगा। और आज ऐवान इक़्तिदार के अंदर यानी कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर बाकायदा अमली तौर के ऊपर एहतजाज करके दिखा दिया गया है कि पाकिस्तानी जापानियों से बेहतर ओ ओ करते हैं। उसकी डिटेल्स क्या है, वो डिटेल्स मैं शेयर करूंगा। ना सिर्फ ये एहतजाज किया गया, बल्कि कैदी नंबर 804 के हक में बहुत जोरदार किस्म के नारे लगे हैं, उसकी तफसीलात भी शेयर करूंगा। इसके अलावा कुछ तस्वीर आज मेरे नज़र से गुजरी हैं। वो शख्स जिसका नाम टेलीविजन के ऊपर लेना मना था, वो शख्स जिसका ओहदा बताना मना था, वो शख्स जिसके फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर होने की हैसियत से जो इनॉग्रेशन हुई थी उसकी तख्तियां तक हटा दी गई थी, उस शख्स की तस्वीर आज हर चैनल के ऊपर चलती रही हैं। उसकी तफसीलात क्या है, वो तफसीलात भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसके लिए गुजारिश है कि आप वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर, टाइटल के नीचे जहां हैशटैग होता है उसके अंदर लगा हुआ होता है, उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। टॉप स्टोरी, इस फॉर्म 47 की जाली सरकार को 440 वोल्ट का झटका लगने लगा है। इमरान खान साहब ने एक और स्मार्ट मूव ले लिया है। वो स्मार्ट मूव क्या है, उसकी तफसीलात क्या है, वो मैं आपको बताने लगा हूं। ऑलरेडी इंटरनेशनल कम्युनिटी इनके मुंह के ऊपर थूक रही है, इन्हें किसी काबिल नहीं समझती, ना इन्हें कर्ज मिल रहा है, ना इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस इनकी कोई बात सुन रहे हैं। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने ऑलरेडी एक बहुत बेहतरीन किस्म का बयानिया डेवलप करके ये मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली सरकार को मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा है। अब इमरान खान साहब ने नए डायरेक्शंस दे दिए हैं, नए डायरेक्टिव्स हैं। वो क्या है, वो आपके सामने रखता हूं। आज फैसल चौधरी साहब की अडियाला जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है। उसके बाद उन्होंने बाहर मीडिया से बातचीत करते हुए कुछ अहम इंकशाफात किए हैं, कोई डायरेक्शंस हैं जो इमरान खान साहब ने दी हैं। जैसे उन्होंने कहा कि इमरान खान ने इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमिश्नर को ख़त लिखने का कह दिया है, यानी इमरान खान का इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमिश्नर को ख़त लिखने का ऐलान। इमरान खान ने लीगल टीम बैरिस्टर सलमान अकरम राजा और बैरिस्टर अली जफ़र को तैयारियों की हिदायत कर दी है, यानी वो मुद्दा जिसको आगे तक पहुंचाने के लिए उस हद तक मरकजी क़यादत काम नहीं कर रही थी जिस हद तक करने की ज़रूरत थी। यानी जो 26 नवंबर का डी चौक मैसेकर हुआ है, उसको उस तरह से बेहतर तरीके से उसका बयानिया नेशनली और इंटरनेशनली मरकजी क़यादत नहीं बना सकी, और फिर सही तरीके से एहतजाज नहीं कर सकी, लाशों को नहीं रिसीव कर सकी, ज़ख्मियों का जो मुद्दा था वो पब्लिक के सामने नहीं रख सकी, इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने नहीं रख सकी। अब उसका हल उन्होंने यही निकाला है कि अब इंटरनेशनल कम्युनिटी को एंगेज किया जाए, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमिश्नर को एंगेज किया जाए, उनको बताया जाए कि पाकिस्तानियों के साथ क्या हुआ और क्या बीता गुज़िश्ता 2.5 साल में, ख़ासतौर पर 2024 के अंदर। तो इमरान खान ने लीगल टीम के जो मुख्तलिफ अकाबरीन हैं, जैसे बैरिस्टर सलमान अकरम राजा हैं और बैरिस्टर अली जफ़र हैं, इनको तैयारियों की हिदायत कर दी हैं। फैसल चौधरी ने खान साहब के वकील फैसल चौधरी ने जज साहब के झूठ का भी पोल खोला है। उनके मुताबिक ये उनका बयानिया है, वो मैं आपके सामने रखने लगा। उन्होंने कहा है कि इमरान खान ने कहा, मुझे 9 बजे इत्तला की गई कि जज आए हुए हैं। मैंने पूछा मेरे मोकला और मीडिया आ गए हैं, तो कहा गया नहीं आए। तो मैंने कहा जब आए तो मुत्तला किया जाए, आ जाऊंगा, लेकिन फिर पता चला जज साहब चले गए। तो एक तरफ जज साहब जो बयानिया बनाया उन्होंने ना सुनाने का, फैसला ना सुनाने का, उसको उनके लाइक माइंडेड जो मीडिया हाउसेस की टीम्स हैं वो ये कहकर डिस्क्रेडिट कर रही हैं कि उनकी अदम मौजूदगी में भी फैसला सुनाया जा सकता था, गो के जज साहब की अपनी सवाबदीद है। लेकिन आज इमरान खान साहब ने भी इसको डिस्क्रेडिट कर दिया है और इसको डिनाई कर दिया है कि वो तैयार बैठे थे और फैसला सुनाते तो 11 बजे का वक्त था, वो वहां आ जाते, क्या फर्क पड़ता था इससे। तो अब ये चीज़ भी यहां पर क्रैक्ट हो गई। तहरीक इंसाफ को क्रश करने के लिए मुल्क भर में जमहूरियत खत्म कर दी गई। IT सेक्टर को $1.88 का नुकसान पहुंचा दिया गया है। ये फैसल चौधरी साहब ने इमरान खान साहब के पॉइंट्स आज बयान किए हैं। उन्होंने कहा कि आईनी बेंच ने सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के जरिए सजाओं की इजाजत देकर इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी की है, जो कि मुझे अब रिवर्स होती हुई नजर आ रही है।
یہ جو خلاف ورزی ہوئی ہے اس کو خود ہی ریورس کریں گے آنے والے چند دن کے اندر، کیونکہ یہ ان کے گلے کا پھندا ہے۔ باقی جو بھی گیدڑ بھبکیاں ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر آپ سن رہے ہیں وہ سنتے رہیں، یہ اپنی جگہ کے اوپر ہے۔ یہ اتنا بڑا معاملہ ہے، اس کی سٹوری کے اوپر میں مزید آگے آپ کے چل کے بتاتا ہوں کہ کچھ امریکن جو رپورٹرز ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ان کے گلے کا پھندا بننے لگا ہے۔ وہ کیسے، وہ آگے چل کے بتاتا ہوں۔ اب اس حوالے سے جو سماعت ہو رہی ہے، امید ہے اس کا فیصلہ جلد ہوگا۔ فیصل چودھری نے کہا، اور جیل میں عمران خان کا ٹی وی بھی بند ہے اور ان تک انفارمیشن نہیں آ رہی ہے کہ اصل میں دنیا کے اندر چل کیا رہا ہے۔ رائن گرم ہے، یہ امریکن جرنلسٹ ہیں، انہوں نے ایک سٹوری کی ہے، انہوں نے بتایا ہے کہ جو رجیم چینج آپریشن ہوا تھا وہ بیسیکلی بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا شاخسانہ تھا، اور ڈونلڈ ٹرمپ کی جو انتظامیہ ہے آنے والے چند دن کے اندر اس میں جو تمام لوگ موجود ہیں انکلوڈنگ دا اسٹیٹس ڈپارٹمنٹ اسپوکس پرسن ٹیمی بروس ہیں، اس کے بعد مارگن آرٹگس ہے، اس کے علاوہ رچرڈ گرینل ہیں، ان سب نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے ان کے مطابق، جو امریکی صحافی ہیں ان کے مطابق انہوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جو رجیم چینج آپریشن کے کردار امریکہ کے اندر اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے اندر تھے اور پھر پاکستان کے اندر تھے، ان کے خلاف باقاعدہ طور پر کوئی کارروائی ہونے جا رہی ہے 20 تاریخ کے بعد۔ اور بریفنگ، کل ایک امپورٹنٹ بریفنگ بھی ہے برٹن پارلیمنٹ کے اندر، بہت امپورٹنٹ بریفنگ ہے، تو یہ ساری چیزیں آنے جا رہی ہیں آنے والے چند دن میں۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو ملٹری کورٹ میں سویلینز کے ٹرائل، خاص طور پر سیاسی قیدیوں کو جو سزائیں سنائی گئی ہیں، یہ والی گیم اسی آئینی بینچ کے ذریعے ریورس ہوگی جس نے فیصلہ سنانے کا حکم نامہ جاری کیا تھا۔ مجھے ایسا لگتا ہے، یا پھر یہ سزا یا دینے یا نہ دینے کا تعین کریں گے کہ کس طرح کے سویلینز کی سزائیں ہو سکتی ہیں یا ان کا ٹرائل ہو سکتا ہے ملٹری کورٹس کے اندر، مجھے ایسا لگتا ہے جی۔ اچھا، آج جو ہے وہ انہونی ہو گئی۔ ایک تو پاکستان تحریک انصاف کے اراکین قومی اسمبلی اور سینٹ نے پلیکارڈ اٹھا رکھے ہوئے تھے، وہ اندر داخل ہوئے، اور پھر جب مختلف تقاریر ہو رہی تھی تو اس دوران او او کی آوازیں آنے شروع ہو گئی۔ لوگ پریشان ہو گئے، کیا ہو گیا بھائی؟ آپ نے خود ہی تو کہا ہے کہ احتجاج کرنا ہو تو صرف او کرتے رہے، چاہے وہ پارلیمنٹ کا ہاؤس ہی کیوں نہ ہو، تو پارلیمنٹ کا فلور ہی کیوں نہ ہو۔ اب آپ خود جج کیجئے، جس طرح او کی آوازیں آ رہی تھی، کیا پاکستانی جو لیڈران ہیں انہوں نے جاپانی قوم کو پیچھے چھوڑا ہے یا نہیں چھوڑا؟ آپ اسے ایک حکم نامہ تو جاری کریں، پورا پاکستان او او کرنا شروع کر دے گا۔ ابھی تو آپ کی اوئی اوئی ہونا شروع ہونی ہے۔ آپ کو آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ جو سمارٹ کارڈ عمران خان پلے کر گئے، یہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کمشنر کو خط لکھنے والا، یہ آنے والے چند دن میں مزید اوئی اوئی نکلوائے گی آپ کی۔ اچھا جی، علیمہ خان صاحبہ نے آج اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کی ہے، انہوں نے کیا گفتگو کی ہے وہ پوائنٹ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ انہوں نے کہا ان کو بانی کو سزا دینے میں بڑی مشکل پیش آ رہی ہے۔ علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں جس سزا سنائیں گے تو دیگر لوگوں کو بھی پتہ چلے گا۔ بانی چاہتے ہیں سزا سنائیں، اس کے بعد ہم ہائی کورٹ لے کر جائیں۔ علی امین گنڈاپور ہی ہاؤس اریسٹ کی آفر لے کر آئے تھے، انہوں نے کلیئر کر دیا آج پھر کہ علی امین گنڈاپور صاحب ہی تھے جو ہاؤس اریسٹ کی آفر لے کر آئے تھے۔ علیمہ خانم کا کہنا تھا میرا خیال ہے مذاکرات کرنے والے سنجیدہ نہیں ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے صرف 2 مطالبات سامنے رکھے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی 2 سال سے کہہ رہے ہیں 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن بنائیں گے۔ علیمہ خانم کا کہنا تھا کہ نون لیگ کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں جو آرڈر آئے گا ہم وہی کریں گے۔ رول آف لا اور جمہوریت کے اندر جوڈیشل کمیشن ہی بنتے ہیں، اس وقت ہمیں عدلیہ پر اعتماد کرنا ہے۔ علیمہ خان نے سوال کیا کہ کیا بانی پی ٹی آئی کے مطالبات قابل قبول نہیں ہیں؟ جو جوڈیشل کمیشن کسی سینئر جج پر بنائے جو سب کو قابل اعتبار، اور سمپل سے 2 مطالبات ہیں، کوئی بڑے مطالبات نہیں ہیں۔ اگر آپ رائٹ کے اوپر کھڑے ہیں، یعنی سرکار فارم 47 والی، تو آپ کو یہ والا کام کرنے میں کوئی تردد نہیں ہونا چاہیے۔ پتہ نہیں کیوں اس میں تردد اپنایا جا رہا ہے، آئی ڈونٹ نو۔ اچھا یہ کچھ وائرل بیانات شامل کرتے ہیں اس ڈسکلیمر کے ساتھ۔ اچھا لگ رہا ہوں نا کہ ڈسکلیمر کے ساتھ اگر آپ کو میری بات پوری لگتی ہے تو ماں سے زیادہ وہ لگتی ہے انتہائی مات اور زیادہ وہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ عمر ایوب صاحب کہتے ہیں، عمر ایوب صاحب ان کا بیان سنیے گا۔ پاکستان کے شہریوں پر سنائپر سے گولیاں چلائی گئیں، لوگوں کے ناخن نکالے گئے اور ان پر تشدد کیا گیا، اور یہ وہ عمر ایوب صاحب ہیں جن کے خلاف فیصل واڈا ٹیلی ویژن چینل کے اوپر بیٹھ کر بات کریں۔ اب سوچئے کہ جس کے خلاف فیصل واڈا بات کر رہا ہوگا وہ بندہ تو حق پر کھڑا ہوگا نا۔ تو عمر ایوب صاحب اس وقت حق پر کھڑے، جو یہ بات کر رہے ہیں وہ بہت کم لوگ بات کر رہے ہیں۔ تو میں فیصل واڈا صاحب اور ان کے دوستوں کو اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار۔ آگے چلتے ہیں، عمران خان صاحب کا ایک بیان ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، یہ بھی آپ کے سامنے۔ وہ کہتے ہیں یہ سزا سنائیں، کیوں تاخیر کر رہے ہیں، پتہ چلے ساری دنیا کو، سب کچھ کھلے کہ کس چیز پر سزا سنائی گئی۔ یعنی تاریخ کا پہلا کیس ہے جس میں قیدی کہہ رہا ہے کہ کیوں دیر کر رہے ہو، مجھے سزا سناؤ، اور جنہوں نے سزا سنانی ہے وہ ہچکچاہٹ کا شکار ہے۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار۔ اور آگے سے یہ بھی راگ لاپتے ہیں ہم تو بڑے قانونی، آئینی، نظام بالادست، قانون بالادست، آئین بالادست، پورے ملک کے اندر دیکھیں تو دست ہی دست، اور تو کچھ نظر نہیں آتا۔
بس یہی چلے جا رہا ہے کیسے کر لیتے ہو یار. عظمیٰ بخاری صاحبہ کیا کہتی ہیں, ان کا ایک آدھ جملہ میں آپ شیئر کر کے نکلتا ہوں. وہ کہتی ہیں جب بانی پی ٹی آئی کی آنکھ نہیں کھلے گی اور وہ سیل سے اٹھ کر عدالت نہیں آئیں گے اور پیرنی صاحبہ کی سی ایم انیکسی کے اندر عیش و آرام کی وجہ سے آنکھ دیر سے کھلتی ہے, تو اس میں کوئی کیا کر سکتا ہے. یعنی یار جج صاحب کے کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے بھی یہ بیٹھے ہوئے ہیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کوئی کام کی کوئی لاجیکل چیز لے کر آؤ نا, جس پر پبلک کو تھوڑا سا یقین بھی ہو. اور اگر آپ واقعی سچ بھی بول رہے ہو تو پبلک نے آپ پہ یقین نہیں کرنا, کیونکہ آپ کا ماضی جو ہے نا وہ غماز ہے اس بات کا کہ آپ سچ نہیں بولتے. تو یہ بڑا پرابلم ہے سر. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. ولاگ سے اتنا ہی. کل کا دن زیادہ امپورٹنٹ ہے, ہیئرنگز بھی ہو رہی ہیں, مذاکرات بھی ہونے جا رہے ہیں, تو کل جو نکلے گا آپ کے سامنے رکھوں گا. سارے معاملے کے اوپر ہمارے دوست بھی اس کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں. دعا میں یاد رکھے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.